بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبه محمد وآله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون، وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض، أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. اللهم سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك من زانت به الرسل. اس سے پہلی آیۃ کریمہ میں حرمت سود کا بیان تھا، جو ایک بنیاد ہے معاشی نظام کی، اور جس میں اسلام نے ارتکاز دولت کو منع کر کے اور ناجائز ذرائع سے دولت حاصل کرنے کو حرام قرار دے کر بند کر دیا، اور فرمایا کہ جو ناجائز ذرائع سے، حرام ذرائع سے کسی مجبور و بے بس کا مال حاصل کرتا ہے، وہ اپنے لیے دوزخ میں جگہ بناتا ہے. فرمایا وَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي أُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ، حالانکہ دوزخ کافروں کے لیے تیار کی گئی ہے، بنیادی طور پر بنائی کافر کے لیے گئی ہے. اور جسے نور ایمان نصیب ہو وہ ایسا کردار اختیار کرے کہ جو دوزخ جانے کا سبب بن جائے تو یہ کتنا حسرتناک انجام ہے. یاد رہے کہ اعمال کا اثر ایمان پہ پڑتا ہے. اگر کوئی شخص مسلسل برائی اختیار کر لے تو رفتہ رفتہ وہ شدت اتنی بڑھ جاتی ہے کہ اس کا ایمان ضائع ہو جاتا ہے اور وہ کسی گمراہ فرقے میں چلا جاتا ہے، اور یوں ایمان سے محروم ہو کر ہمیشہ کے لیے جہنم کا ایندھن بن جاتا ہے. اس کے مقابل ارشاد فرمایا وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَالرَّسُولَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، رحمت الہی کو پانے کے لیے اللہ کی اطاعت شرط ہے. اللہ کریم نے جو احکام عطا فرمائے ہیں انسانی زندگی میں، انسانی شعور اور علوم کے مطابق سب سے آسان، سب سے نفع بخش، سب سے زیادہ مفید انسانیت کے لیے، فرد کے لیے اور پوری عالم انسانیت کے لیے وہی اصول ہیں جو اللہ نے زندگی کرنے کے دیے ہیں. آج ایک بات بڑے زور سے کہی جاتی ہے ہمارے آج کے دانشوروں کی طرف سے کہ یہ 14 صدیاں پہلے کی بات ہے اور زمانہ بہت آگے نکل گیا ہے، زمانہ بہت بدل گیا ہے، لہذا یہ اس وقت قابل عمل نہیں. لیکن وہ یہ بھول جاتے ہیں کہ زمانہ بھی وہی ہے اور انسان بھی وہی ہیں، کچھ نہیں بدلا اور نہ کچھ بدلے گا. تبدیلی اگر آئی ہے تو ان وسائل میں آئی ہے جو ضرورت پوری کرنے کے لیے اختیار کیے جاتے ہیں. انسان کو کیا 14 صدیاں پہلے بھوک لگتی تھی، آج نہیں لگتی؟ 14 صدیاں پہلے اسے گھر بنانے کی ضرورت تھی، آج نہیں ہے؟ 14 صدیاں پہلے وہ سوتا بھی تھا، کام بھی کرتا تھا، آج اسے نیند نہیں آتی، 24 گھنٹے کام ہی کر. کیا بدلا ہے؟ کچھ بھی نہیں بدلا. توالد و تناسل بدل گیا ہے، اولاد کے ہونے کا کوئی طریقہ بدل گیا ہے، کیا
آدمیوں کے کوئی زندگی کرنے کا کوئی انداز کچھ بھی نہیں بدلا، وہی ضرورتیں ہیں انسان کی اور وہ ان کی تکمیل چاہتا ہے. اللہ کریم نے تکمیل ضرورت کے خوبصورت اور مستحسن طریقے بتا دیے اور مقرر کر دیے. اللہ کریم نے کسی کو کھانے سے، پہننے سے، شادی کرنے سے، گھر بنانے سے روکا نہیں ہے، لیکن طریقے بتا دیے جس میں کسی دوسرے انسان کی حق تلفی نہ ہو. آج ذرائع بدلے ہیں، وسائل بدلے ہیں، انسان نہیں بدلا، زمانہ نہیں بدلا. پہلے پیدل سفر کرتے تھے یا چوپائے پہ سواری پہ، اب جہاز پہ کر لیتے ہیں، گاڑی پہ کر لیتے ہیں. پہلے گھر میں سوت کات کر کپڑا بنا لیتے تھے، اب کارخانوں سے بنا ہوا آ جاتا ہے. لیکن کپڑے کی ضرورت تو اپنی جگہ موجود ہے، کھانے کی، سفر کی ضرورت اپنی جگہ موجود ہے. سفر کے اسباب آج بھی وہی ہیں جو ہزاروں سال پہلے تھے. حصول رزق کی تلاش میں کوئی جاتا ہے، کوئی ملازمت یا کسی کاروبار یا کسی علاج معالجے کے لیے، وہی ضرورتیں ہیں انسانی اور وہی سفر ہیں، وہی بیماریاں ہیں اور ان کا علاج ہے. طریقے علاج بدل گیا کہ جڑی بوٹیاں پیس کر پھانک لیتے تھے، اب وہ بنا بنایا کیپسول آ جاتا ہے یا انجیکشن لگا لیتے ہیں. تو ذرائع بدلنے سے مقاصد تبدیل نہیں ہوتے، مقاصد اپنی جگہ رہتے ہیں. ذرائع پر کوئی پابندی بھی نہیں ہے. ضروری نہیں ہے کہ آج بندہ پیدل حج پر جائے، اور یہ کوئی نیکی بھی نہیں ہے، وقت کا ضیاع ہے. اور اگر کسی کے پاس وسائل نہیں ہے سفر کے، اس پر آج فرض ہی نہیں ہے، اسے پیدل جانے کی کیا ضرورت ہے. اسی طرح آج بھی اگر کوئی رحمت الہی کا خواہاں ہے، اگر کوئی زندگی با آبرو جینا چاہتا ہے، اگر کوئی دنیا میں پرسکون رہنا چاہتا ہے، اگر کوئی دنیا میں امن کا خواہش مند ہے، تو اسے آج بھی اللہ کی اطاعت کرنا ہوگی. اللہ کی اطاعت کیا ہے؟ کہاں سے اس کی خبر ملے گی؟ کس طرح پتہ چلے گا کہ اللہ کریم کس بات پہ راضی ہے، کس بات پہ ناراض ہے؟ فرمایا اطیع اللہ والرسول، رسول کی اطاعت اللہ کی اطاعت ہے. اللہ کا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سمبل ہے، نمونہ ہے اللہ کی اطاعت کا. وہ جو کہتا ہے، جو کرتا ہے، وہ اللہ کے حکم کے مطابق ارشاد فرماتا ہے، اللہ کے حکم کے مطابق کرتا ہے. لہذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیروی آج بھی انسانی زندگی کی کامیابی کی ضمانت ہے. اور جتنا کوئی اس راہ سے باہر نکلے گا، اتنا اپنے آپ کو اللہ کی رحمت سے دور کر لے گا. کیونکہ لعلکم ترحمون، تاکہ اللہ تم پر رحم فرمائے. اب جتنا کوئی اطاعت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے باہر جائے گا، اتنا اپنے آپ کو رحمت الہی سے دور کرے گا. اللہ کی اطاعت سے باہر جائے گا، اتنا ہی وہ خود کو رحمت الہی سے دور کر لے گا. رحمت الہی سے دوری کا معنی یہ ہے کہ وہ عذاب الہی میں گرفتار ہو جائے گا. عذاب کی مختلف صورتیں ہوتی ہیں، بیماری آ جاتی ہے، افلاس آ جاتا ہے، احتیاج آ جاتی ہے، یا پھر زیادہ دوری ہو جائے تو پھر قتل و غارت گری کا عذاب آ جاتا ہے، جسے آج ہم دہشت گردی کہہ رہے ہیں اور شدت پسندی کہہ رہے ہیں. تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ جو قرآن و حدیث کی تعلیم دے رہے ہیں ان کی وجہ سے دہشت گردی پھیل رہی ہے، بلکہ دہشت گردی پھیلانے کا سبب وہ لوگ ہیں جو قرآن و حدیث سے دور ہیں، جو قرآن و حدیث کو جاننے سے بھی معذور ہیں، جانتے بھی نہیں، عمل کیا کریں گے. تو جو لوگ، جنہیں اللہ توفیق دیتا ہے، کم از کم قرآن و حدیث کو جانتے ہیں، تو عمل کرنے کی بھی توفیق جاننے کے بعد ہوتی ہے. جو جانتا ہی نہیں، اب تو یہ
کفار اور مشرکین اور اہل کتاب کے کہنے پر ہمارے ملک میں بھی یہ رواج ہو گیا کہ دینی تعلیمی ادارے دہشت گردی پھیلا رہے ہیں. دینی تعلیمی ادارے دہشت گردی سے بچنے کا سبب ہے. اگر یہ بھی نہ ہوتے, یہ جو رات دن قال اللہ قال الرسول پڑھا جاتا ہے, اگر یہ بھی نہ ہوتا تو نہ جانے ہمارا کیا حشر ہوتا. اور جہاں یہ نہیں ہوتا وہاں کا حشر ہمارے سامنے ہے کہ مغربی ممالک کو یا دنیا بھر کے ممالک کا تجزیہ کیا جائے تو جہاں جہاں انہیں کامیابی مل رہی ہے وہاں وہاں انہوں نے وہ اصول اپنائے ہیں جو قرآن و سنت میں ہیں. اگر تجارت میں وہ کامیاب ہیں تو تجارت کے اصول ان کے وہ ہیں جو قرآن و سنت میں ہیں. اگر سیاسیات میں وہ کامیاب ہیں تو انہوں نے مطالعہ کیا ہے سیاست اسلامی کا, اس میں سے وہ اصول وضع کیے ہیں جو اسلام نے بنیادی طور پر دیے, اس کا وہ فائدہ حاصل کر رہے ہیں. کیونکہ دنیاوی زندگی میں جو بھی اللہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقوں پر عمل کرے گا دنیاوی فائدہ اسے ضرور ہوگا. اخروی فائدے کے لیے ایمان اور عقیدہ شرط ہے. اگر آخرت پر کسی کا ایمان ہی نہیں, وہ آخرت کے لیے عمل کرتا ہی نہیں, تو آخرت میں اسے کیا ملے گا؟ بالکل یہ ایسا ہی ہے جیسا آپ کسی دکاندار کو پیسے دیتے ہیں اور چینی طلب کرتے ہیں, آپ اپنے پیسے کی چینی لے لیتے ہیں, پھر آپ کو یہ شکایت نہیں رہتی کہ دکان میں تو بے شمار چیزیں تھیں, اس نے مجھے صرف چینی دی حالانکہ میں نے پیسے دیے تھے. آپ نے چینی کے لیے پیسے دیے تھے, آپ کو چینی مل گئی. اسی طرح جو عمل بندہ آخرت پہ یقین نہ رکھتے ہوئے صرف دنیا کے لیے کرتا ہے اس کا اجر اسے بدلہ اسے دنیا میں مل جاتا ہے, آخرت میں کچھ نہیں ملے گا. بندہ مومن جس کا آخرت پر بھی ایمان ہے وہ جب عمل کرتا ہے تو آخرت کو مقدم رکھ کے کرتا ہے کہ میرا اخروی فائدہ بھی ہو اور دنیاوی فائدہ بھی, لہذا وہ دنیا میں بھی فائدہ حاصل کرتا ہے آخرت میں بھی فائدہ حاصل کرتا ہے. وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ, فرمایا یہ کام مشورے کرنے کا نہیں ہے کہ اس پہ بندہ سوچ بچار کرے اور مشورہ کرے کہ جی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع کیا جائے یا نہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم مانا جائے یا نہیں. فرمایا یہ مشورے والی بات نہیں, سارے دوڑو اس طرف, پوری قوت لگا دو, اپنی پوری ہمت لگا دو. دوڑ یہ ہوتی ہے کہ آدمی نے جہاں پہنچنا ہے وہاں آرام سے چل کر بھی جا سکتا ہے, دوڑ کے کیوں جاتا ہے کہ اپنی پوری طاقت لگا کر جلدی منزل پر پہنچو. تو فرمایا اتباع رسالت کے لیے دوڑو, اپنی پوری قوت لگا دو کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع نصیب ہو اور اس اتباع میں اللہ کی وہ جنت نصیب ہو جس کی چوڑائی جس کا عرض زمینوں اور آسمانوں سے وسیع تر ہے, اس کا طول کتنا ہے یہ اللہ ہی جانے, لیکن جو کائنات زمینوں اور آسمانوں کی انسانی علم میں ہے اس سے زیادہ اس کا عرض ہے. اور یہ ساری نعمت و عدت للمتقین اللہ کے نیک بندوں کے لیے تیار کی گئی ہے. جنت اپنی ساری خوبیوں اپنے سارے کمالات اپنی ساری نعمتوں اپنی ساری زینتوں اپنی ساری آرائشوں کے لیے ان لوگوں کی جائے رہائش ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع اپنی عملی زندگی میں اختیار کرتے ہیں, جو دل میں ایمان رکھتے ہیں یقین رکھتے ہیں اور ان کی عملی زندگی حضور کے اتباع اور اطاعت میں ہوتی ہے. اور یاد رہے دنیاوی زندگی آخرت کے تابع ہے. یہ دنیاوی زندگی بالکل اس طرح ہے جس طرح کسی درخت کا سایہ ہوتا ہے. سایہ کبھی مستقل نہیں ہوتا, درخت ایک مستقل وجود ہوتا ہے. آخرت ایک مستقل جہان ہے اور دنیا محض ایک سایہ ہے, ایک وقتی طور پر لمحاتی طور پر
آزمائش کے لیے، امتحان کے لیے، ایک خاص وقت کے لیے اللہ کریم نے یہ دنیا بنا دی ہے. انسان جب اس سے گزر جائیں گے تو اس کی بساط لپیٹ دی جائے گی اور یہ نہیں رہے گی، لیکن آخرت ہمیشہ ہمیشہ رہے گی. اب ایک چیز ہمیشہ رہنے والی ہے، ایک وقتی اور لمحاتی ہے، تو یہ اس سے متاثر ہوتی ہے. اگر کسی کی آخرت سدھرتی ہے تو اس کی دنیا کی اصلاح اور دنیا میں آرام و آسائش اور سکون اسے بنیادی طور پر نصیب ہوتا ہے. لیکن اگر کسی کی آخرت برباد ہوتی ہے تو اس کی دنیاوی زندگی یقیناً بے سکون اور مصیبتوں سے بھر جاتی ہے. البریز میں ایک واقعہ آخر میں آتا ہے، تو مصنف وہ واقعہ تعریف کرتے ہیں، غالباً جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے کتاب کے بالکل آخر میں آتا ہے، بہت بڑی زخم کتاب ہے. تو وہ فرماتے ہیں کہ ہمارے صوبے کا گورنر بڑا ظالم تھا اور بادشاہ نے اسے گورنری سے ہٹا دیا. تو میں شیخ کے پاس گیا اور میں بڑا خوش تھا، اور میں نے عرض کی کہ حضرت اللہ کا شکر ہے ایک مصیبت تو ہٹ گئی، یہ گورنر بڑا ظالم تھا اور بادشاہ نے اسے ہٹا دیا ہے. تو وہ فرمانے لگے، تم کہہ رہے ہو لیکن جو میں دیکھ رہا ہوں تو میرا خیال ہے گورنر نہیں ہٹے گا. حضرت آپ کیسے کہہ سکتے ہیں؟ فرمایا میں جہنم کو دیکھ رہا ہوں، جہاں اس کے لیے عذاب تیار ہو رہے تھے وہ رکے نہیں ہیں، وہاں مزید عذابوں میں اضافہ ہو رہا ہے. اس کا مطلب ہے کہ یہ ابھی مزید جرم کرتا رہے گا، یہ مزید ظلم کرتا رہے گا. اگر یہ ظلم سے رک گیا ہوتا تو جو اس کے لیے عذاب بن رہے ہیں وہ بھی رک گئے ہوتے، لیکن وہ تو بن رہے ہیں. تو وہ بڑی حسرت سے لکھتے ہیں کہ دوسرے ہی دن بادشاہ نے گورنر کو بحال کر لیا، اور مجھے حضرت کی بات یاد آئی کہ اس ظالم کے پاس ابھی کچھ فرصت ہے، مزید گناہ اس نے کرنے ہیں، مزید عذاب اس کے لیے تیار ہو رہا ہے. تو یہ ایک ایسا نظام ہے کہ جو لوگ تقوی اختیار کرتے ہیں، اللہ اللہ کے رسول کی اطاعت کرتے ہیں اور پورے ایمان و یقین سے کرتے ہیں، ان کے لیے صرف آخرت نہیں بنتی، جن کے لیے آخرت میں سدھار اور بہتری آتی ہے اس کا پرتو دنیاوی زندگی پہ آتا ہے، اور ان کی دنیاوی زندگی بھی سدھرتی چلی جاتی ہے. آگے تشریف فرما دی کہ متقی کون لوگ ہیں جن کے لیے اللہ نے جنت تیار کی اور اتنی بے شمار نعمتیں تیار کیں اور اپنی رحمت کا اور بخشش کا وعدہ فرمایا، وہ لوگ ہیں کون؟ الذین ينفقون فی السراء والضراء والکاظمین الغیظ. وہ لوگ جو فراخی میں بھی نیکی پہ خرچ کرتے ہیں، جن کے پاس اگر دولت ہوتی ہے، حکومت ہوتی ہے، یا اقتدار ہوتا ہے، یا طاقت ہوتی ہے، یا علم ہوتا ہے، یا کوئی فن ہوتا ہے، تو وہ اپنے اس علم، فن، اقتدار، دولت کو اللہ کے بتائے ہوئے طریقے پہ خرچ کرتے ہیں، اللہ کی رضا کے لیے خرچ کرتے ہیں. انفاق صرف پیسے کی خیرات دینا نہیں ہوتا، انفاق سے مراد ہوتا ہے وہ خرچ یا وہ افعال. پیسہ خرچ کرتے ہیں تو اس کا نام تو خرچ ہے، لیکن ہم جو اعمال کرتے ہیں یہ بھی تو اپنی طاقت خرچ کرتے ہیں. ایک آدمی کے پاس علم ہے، وہ اپنے علم کو استعمال کرتا ہے تو یہ بھی تو خرچ کرتا ہے. ایک آدمی کسی فن کا ماہر ہے، طبیب ہے یا کوئی اور فن جانتا ہے، تو اس فن کو خرچ کرتا ہے، استعمال کرتا ہے، تو یہ بھی خرچ ہے. تو یہ سارے امور اللہ کی رضا کے مطابق خرچ کرتے ہیں تو وہ انفاق کہلائے گا. الذین ينفقون فی السراء والضراء، جو فراخی میں بھی خرچ کرتے ہیں اور اگر کبھی تنگی آ جائے تو بھی ان کا کردار اطاعت الہی سے باہر نہیں جاتا.
اگر پریشانی آ جائے، وہ مصیبت آ جائے، تنگی آ جائے، اخلاص آ جائے، عہدہ پاس نہ رہے، طاقت پاس نہ رہے، تو وہ گھبرا کر غیر اللہ کی طرف نہیں بھاگتے، بلکہ دونوں حالتوں میں اللہ کی اطاعت کرتے. والکاظمین الغیظ، غصے کو ضبط کرتے. غصے کے ضبط سے یہ مراد ہے کہ اپنی ذاتی آنا کی تسکین کے لیے کچھ نہیں کرتے کہ کسی سے ناراض ہوئے تو اس کا سر کاٹ دو. نہیں، اگر اللہ اس کی گردن مارنے کا حکم دیتا ہے تو مار دیتے ہیں، لیکن اگر ذاتی ناراضگی ہو تو پھر یہ جرأت نہیں کرتے، اللہ کے حکم کی اطاعت کرتے. یعنی جذبات میں آ کر کوئی کام نہیں کرتے، شہرت کے لیے دولت خرچ نہیں کرتے، اپنے جذبات کی تسکین کے لیے، اپنی نمائش کے لیے، دکھاوے کے لیے نیکی کے کام نہیں کرتے. کاظمین الغیظ، چونکہ غضب جو ہے یہ انسانی اوصاف میں بہت ہی طاقتور ایک صفت ہے، جس میں انسان عقلی طور پر، ذہنی طور پر مفلوج ہو جاتا ہے. دو قوتیں، قوت غضبیہ اور قوت شیوانیہ، یہ ایسی ہیں کہ انسان کو بے بس کر دیتی ہیں. وہ فرمایا کہ جو اللہ پہ ایمان لاتا ہے وہ ان قوتوں پہ غالب آ جاتا ہے، وہ ان سے مغلوب ہو کر کام نہیں کرتا بلکہ اللہ کی رضا کو سامنے رکھ کر کام کرتا ہے. والعافین عن الناس، اور اللہ کی مخلوق سے درگزر کرتا ہے، ان کی بہتری چاہتا ہے، ہر وقت انہیں سزا دینے یا ایزا دینے کے در پہ نہیں رہتا، بلکہ اللہ کی مخلوق کے لیے آسانیاں چاہتا ہے، بہتری چاہتا ہے، بھلا چاہتا ہے، دوسروں کا فائدہ کرتا ہے. واللہ یحب المحسنین، اور یقیناً اللہ ان لوگوں سے پیار کرتا ہے جو خلوص دل سے اس کی اطاعت کرتے ہیں. محسنین، محسنین کون لوگ ہیں؟ جبریل امین، حدیث جبریل میں یہ سوال جبریل امین نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پیش کیا کہ یا رسول اللہ، مل احسان ہو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، احسان کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انت عبد اللہ کا انک تراہ، احسان یہ ہے کہ تو اللہ کی اطاعت اس طرح کرے گویا تو اللہ کو روبرو دیکھ رہا. فَإِن لَّمْ تَكُن تَرَاهُ فَإِنَّهُ يَرَاكَ أَوْ كَمَا قَالَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ، اگر تجھ میں یہ ہمت نہیں ہے، تیرے دل میں اتنی صفا نہیں ہے، تیرے دل میں اتنی نورانیت نہیں ہے کہ تو یہ جان سکے کہ اللہ میرے روبرو ہے، تو یہ یقین کم از کم ہونا چاہیے کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے. میں اللہ کو نہیں دیکھ رہا تو اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، اور یہ ہر کام میں مطلوب ہے. یعنی کوئی بھی کام ذاتی شہرت، ذاتی خواہش اور وقتی فائدے کے لیے نہیں، بنیادی طور پر اللہ کی رضا کے لیے، کہ بندہ جو کام بھی کرتا ہے وہ اللہ کے روبرو کرتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بندہ جب بدکاری کرتا ہے تو اس سے ایمان نکل جاتا ہے، اور جب وہ فارغ ہوتا ہے تو ایمان لوٹ آتا ہے. بڑی عجیب بات ہے کہ ایک گناہ کرنے سے ایمان نکل گیا اور گناہ سے فارغ ہوا تو پھر ایمان آ گیا. تو علماء حدیث اور محدثین کرام جب اس کی تفصیل بتاتے ہیں تو فرماتے ہیں کہ آدمی بدکاری میں جب مصروف ہوتا ہے تو اسے یہ خیال نہیں رہتا کہ اللہ کریم دیکھ رہا ہے. اگر یہ احساس ہو تو اللہ کے روبرو، ایک کسی تیسرے بندے کے سامنے بدکاری نہیں کر سکتا تو اللہ کے روبرو کیسے کر سکتا ہے؟ تو یہ احساس رخصت ہو جانا گویا ایمان کا چلا جانا ہے. اور گناہ کے بعد جب احساس گناہ ہوتا ہے اور ندامت ہوتی ہے کہ میں نے غلط کیا، تو وہ ندامت گویا ایمان کے واپس آنے سے ہوتی ہے. تو اسی طرح یہاں یہ فرمایا گیا کہ وہ اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں اپنا سرمایہ، اپنی قوتیں، اپنا علم،
اپنا ہنر، اپنے کمالات، خواہ فراخی ہو یا تنگی ہو، اور اپنے جذبات میں آ کر کسی کا کچھ نہیں بگاڑتے، والکاظمین الغیظ، اپنے جذبات کو قابو میں رکھتے ہیں، اپنی ذاتی پسند و ناپسند پر کسی کا بھلا برا نہیں چاہتے، اللہ کی رضا کے لیے کرتے ہیں، والعافین عن الناس، اور لوگوں سے درگزر سے کام لیتے ہیں، اللہ کی مخلوق کی بہتری چاہتے ہیں، اگر کسی سے کوئی چھوٹی موٹی لغزش بھی ہو جائے تو درگزر کرتے ہیں اور برداشت کرتے ہیں، واللہ یحب المحسنین، اللہ احسان کرنے والوں سے محبت کرتا ہے، پیار کرتا ہے، اور محسنین وہی لوگ ہیں جو پیچھے اعمال بتائے گئے کہ وہ خلوص سے، دل سے اللہ کی عظمت پہ یقین رکھتے ہوئے، اللہ کو حاضر و ناظر جانتے ہوئے، اللہ کو اپنے پاس، اپنے قریب، اپنے ساتھ سمجھتے ہوئے، اپنی جان سے اپنے قریب تر سمجھتے ہوئے، اس کی رضا کے لیے جو محنت کرتے ہیں وہ محسنین ہیں اور اللہ کے محبوب لوگ ہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ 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 اللہ۔ حضرت امیر محمد اکرم آبان مد ذلہ العالی دار العرفان منارہ ضلع چکوال میں سالہ سال سے قرآن و حدیث کے اوپر خطابات کر رہے ہیں، اور سلسلہ نقشبندیہ اویسیہ کے مطابق لوگوں کو ذکر الہی کی تربیت دے رہے ہیں۔ وہ قرآن پاک کی تفسیر ترتیب وار بیان کر رہے ہیں۔ تفسیر قرآن کو وہ موجودہ ملکی اور بین الاقوامی حالات کے مطابق بیان کرتے ہیں۔ موٹر وے سے کلر کہار کے انٹرچینج سے نکلتے ہوئے کلر کہار کی جھیل سے ہوتے ہوئے میانی، بوچھال اور نور پور سے گزرتے ہوئے دار العرفان منارہ پہنچ سکتے ہیں۔ حضرت امیر محمد اکرم آوان نے بچیوں اور بچوں کی دینی اور دنیاوی تعلیم کے لیے سقارہ اکیڈمی کے نام سے ایک درسگاہ بھی قائم کی ہے، جس کا افتتاح ملک پاکستان کے صدر جنرل محمد ضیاء الحق نے اپنے دست مبارک سے کیا تھا۔ وہ تمام احباب جو اسلام کی طلب رکھتے ہیں ان سے گزارش ہے کہ دار العرفان منارہ ضلع چکوال میں امیر محمد اکرم آبان صاحب کے خطابات سے مستفید ہوں۔ وہ ہر جمعے کو نماز سے پہلے بیان فرماتے ہیں، ہر ماہ کی پہلی اتوار کو ماہانہ اجتماع ہوتا ہے جس میں آپ خصوصی خطاب فرماتے ہیں، اور پاکستان کے چاروں صوبوں سے احباب اس اجتماع میں شرکت کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہاں سال میں دو مرکزی اجتماعات بھی ہوتے ہیں، ایک رمضان المبارک میں اعتکاف کا اجتماع اور دوسرا جولائی اور اگست میں 40 دن کا اجتماع ہوتا ہے جس میں روحانی تربیت کی جاتی ہے۔ اپنا خون سیماب دے کر اتنا ہم کر جائیں گے، نام آقا کا چمن میں پھر رقم کر جائیں گے۔